السلام علیکم ناظرین، 12 محرم الحرام ہے، خبر کا عنوان ہے جناب شکیل حسن شمسی اپنے عہدے سے ریٹائر ہو گئے۔ تقریباً ایک دہائی کے بعد روزنامہ انقلاب کے مدیر اعلی جناب شکیل حسن شمسی صاحب آج دن میں اپنے عہدے سے سبکدوش ہو گئے ہیں۔ اخبار کے صدر دفتر واقع نوئیڈا میں اسی تعلق سے ودائی پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جہاں جناب توقیر حبیب صاحب نے ہم سب کی ترجمانی منظوم کلام میں کر دی ہے۔ یہ منظوم کلام ویڈیو کی شکل میں پیش خدمت ہے۔ اس موقع پر اخبار کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر ڈاکٹر محمد یامین انصاری اور شاہ عالم نیز دوسرے ساتھیوں نے گلدستہ پیش کر کے اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ یقیناً شکیل حسن شمسی اس حوالے سے یاد رکھے جائیں گے کہ ان کے دور میں تمام ملازمین میں خیر سگالی کا جذبہ پایا گیا ہے۔ یہی کیا کم ہے کہ جناب مدیر محترم صاحب نے اپنے دفتر میں کبھی کسی کو اونچی آواز میں نہیں بلایا۔ اس موقع پر جناب صادق جلال، جناب ممتاز عالم رضوی، منظور جلال، نوشاد عالم، جناب عبدالحد، شاہد اقبال، جاوید عالم، عادل صاحب، محمد حامد، شمیم احمد، محمد عدیل، مشیر احمد، معصوم احمد، محمد عارف وغیرہ موجود رہے۔ موقع کی چند تصاویر بھی دیکھ لیں۔ خالق کائنات سے دعا ہے کہ آنے والا جو بھی ہو وہ اخبار کے حق میں مزید بہتر ثابت ہو۔ دکھ یہ ہے میرے یوسف و یعقوب کے خالق، وہ لوگ بھی بچھڑے ہیں جو بچھڑنے کے نہیں تھے۔